अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद ज़फ़र है। कामयाबी के सफ़र में सबसे बड़ी जो रुकावट है इंसान को फ़ेस करनी पड़ती है, वो उसका खौफ़ है। किसी न किसी चीज़ का डर और खौफ़ इंसान को कभी आगे नहीं बढ़ने देता। पैदाइशी तौर पे जब कोई भी इंसान इस दुनिया में आता है, तो वो उसके साथ 3 किस्म के खौफ़ होते हैं, जो इंसान पैदाइशी तौर पे कुदरत की तरफ से जो खौफ़ लेके आता है। उनमें पहले नंबर पे है ऊँची आवाज़ का खौफ़, बुलंद आवाज़ में अगर एकदम आपके करीब कोई धमाका होता है या ऊँची आवाज़ आती है, तो हर इंसान एकदम से डर जाता है, सहम जाता है। वो उसके बस में नहीं है। दूसरे नंबर पे बुलंदी से गिर जाने का खौफ या बुलंदी हाइट का खौफ। जब आप किसी बहुत ऊंची जगह पे जाके ज़मीन को नीचे देखते हैं, तो वहाँ पे आपको एकदम का एक तरह की एक फ़ियर और एक खौफ आपको आता है कि यार मैं यहाँ से कहीं गिर ना जाऊँ। और तीसरे नंबर पे जो है वो है सांस के रुक जाने का खौफ। आपको जब एक पैनिक अटैक आता है, आप चोक हो जाता है आपका सांस, आपको ऐसा फील होता है कि यार दम घुटने से मेरी की मौत वाक़या ना हो जाए। तो बेसिकली ये तीन खौफ हैं जो हर इंसान के साथ कुदरती तौर पे उसके साथ होते हैं। इसके अलावा बाकी जितने खौफ दुनिया में हमने पाल रखे हैं, वो हमें या तो हमारे इर्द गिर्द के माहौल से मिलते हैं या हमारी अपनी नेगेटिव थिंकिंग की वजह से वो खौफ हमने उनको अपने साथ लेकर रखा हुआ है। अगर आपने ज़िंदगी में लड़ना है, अगर आपने ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, तो अपने खौफ पे काबू पाना सीखें। वो इंसान ज़िंदगी में कभी आगे नहीं बढ़ सकता जो अपने खौफ के बोझ तले दब कर अपनी सारी हिम्मत हार जाता है और अपने आप को ये समझता है कि मज़लूम समझता है और ये समझता है कि मैं ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकता। ये खौफ है जो इंसान को कुछ भी बड़ा करने से रोकता है। सबसे पहले जो मेन चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अपने खौफ पे काबू पाने के लिए, वो है आपका एटीट्यूड। आप किस एटीट्यूड के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। एटीट्यूड का क्या मतलब है? एटीट्यूड इज़ बेसिकली व्हाट यू फील, व्हाट यू थिंक एंड व्हाट यू डू विद योर लाइफ, व्हाट यू फील अबाउट योरसेल्फ। ये बेसिकली एटीट्यूड है। अगर आप पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे, अपनी ज़िंदगी के अंदर आने वाले तमाम मुश्किलात को फेस करना सीख जाएंगे, तो आप अपने फियर्स के ऊपर काबू पा लेंगे। अपने आप से दोस्ती करना, ये सबसे पहली इसकी शर्त है कि अगर इंसान आप अपनी ज़ात से राज़ी नहीं हैं, आप अपने आप को ही इस काबिल नहीं समझते, आप मज़लूम अपने आप को समझते हैं, आप समझते हैं कि मेरे साथ बुरा हुआ या मैं इस काबिल नहीं हूँ, तो आप अपने वो जो अपनी ज़ात का जो खौफ है, जब तक आप उससे बाहर नहीं निकलेंगे, तो आप दुनिया के लिए कैसे कोई बड़ा काम कर सकेंगे या दुनिया को किस तरह कोई फ़ायदा पहुँचा सकेंगे। मुश्किलात आती रहेंगी। ये बात अपनी ज़िंदगी में याद रखें कि इंसान की ज़िंदगी पैदा होने से मौत तक मुश्किलात की नौइयत बदल जाएगी, लेकिन मुश्किलात कभी ख़त्म नहीं होंगी। मुश्किलात हमेशा आपके साथ रहेंगी, लेकिन आपने उनको फ़ेस करना है। तकलीफ़ें जो आपके ऊपर आती हैं, आज़माइशें अल्लाह ताला की तरफ से आती हैं, वो बेसिकली आपकी वर्थ बताने के लिए आपके ऊपर आती हैं। इंसान के ऊपर जितनी बड़ी तकलीफ़, जितनी बड़ी आज़माइश आएगी, उतना उसके बाद उतना ही बड़ा अल्लाह ताला उसको इंसान को दर्जा अता फ़रमाएगा। इस चीज़ को ज़हन नशीन रखें कि इंसान की जब भी आपके ऊपर कोई परेशानी, मुसीबत आए, तो उसका जितनी वो बड़ी मुसीबत होगी, उसका जितना लेवल बड़ा होगा, समझ लें कि अल्लाह ताला ने आपको उसके बाद कोई उतना ही बड़ा दर्जा अता करना है। परेशानियों से सीख कर दूसरों के लिए एक तरह का एक मेंटर बन जाएँ, एक टीचर बन जाएँ। जब आपका ये माइंडसेट होगा कि आज मेरे ऊपर तो कोई तकलीफ़ है, कोई मेरे ऊपर परेशानी आई है, मेबी कुदरत ने आपको किसी काम, किसी ख़ास काम के लिए चुन लिया है। तो वो आपके ऊपर जब आज़माइशें अल्लाह ताला की तरफ से आती हैं, तो आप उनको इस पॉज़िटिव माइंडसेट के साथ, इस एटीट्यूड के साथ उन मुश्किलात को उनका सामना करें, उनको फ़ेस करें कि यार अगर आज मैं इन मुश्किलात को फ़ेस कर रहा हूँ, तो कल को जो सैकड़ों, हज़ारों लोग शायद मेरी ज़िंदगी में आएँ, जिनको मैं बता सकूँ अपने रियल लाइफ़ एक्सपीरियंसेस के साथ कि यार मैंने मेरे ऊपर भी ये मुश्किल वक़्त आया था, मैंने भी इनको फ़ेस किया था। रास्ते में दरमियान में तो मुझे बहुत सी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा, बहुत अज़ियत मुझे फ़ील हुई। ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मकामात हैं जब मैंने अपना यानी कि जिसे कहना चाहिए कि मैंने हथियार अपने हाथ खड़े कर दिए, हथियार डाल दिए और मुझे लगा कि नहीं बस इससे ज़्यादा मेरे में सकत नहीं है। लेकिन अगर आपने सब्र का दामन नहीं छोड़ा, तो वो तकलीफ़ आहिस्ता-आहिस्ता अल्लाह ताला उस तकलीफ़ से निकाल के आपको राहत के अंदर ले आया। तो ये वो चीज़ है कि जब आप खुद उस एक मुश्किल वक़्त से गुज़रे होंगे, तो आप लोगों को बता सकते हैं। और जानिए ये इस बात को यानी कि सोचें, इमेजिन करें कि जब दूसरे लोगों को आप अपनी तकलीफ़ों से, अपने एक्सपीरियंसेस से बताएँगे, उनकी हौसला अफ़ज़ाई करेंगे, तो आपका उनकी नज़र में कितनी आपका मुकाम और आपकी इज़्ज़त बुलंद हो जाएगी। वो आपको अपना मेंटर, अपना टीचर, उस्ताद आपको अपना समझने लग पड़ेंगे। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि मैं किसी इंसान पर उसकी सकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। मुसलमान होने के नाते हमारा इस चीज़ पर ईमान होना चाहिए। जब भी हमारे ऊपर कोई मुश्किल आए, कोई मुसीबत आए, तो इस चीज़ को ज़रूर याद रखें कि अल्लाह ताला ने अगर मुझ पे अगर ये मुसीबत, ये तकलीफ़ अल्लाह की तरफ से आई है,
تو یقیناً میرے اندر اس کی اتنی کیپیسٹی ہے کہ میں اس تکلیف اور اس مشکل وقت سے نکل جاؤں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات جس نے مجھے تخلیق کیا ہے، جس نے مجھے پیدا کیا ہے، وہ میری ویکنیسز، میری جو اسٹرینتھس ہیں، ان کو ہر چیز سے وہ واقف ہے۔ تو اگر اس نے میرے اوپر تو یہ تکلیف ڈالی ہے تو انشاءاللہ میں نے، آپ یہ اس پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کے ساتھ اس تکلیف کو فیس کریں کہ میں نے اللہ کی نظر میں سرخرو ہونا ہے، اور میں نے یہ آزمائش آئے گی، یہ آزمائش کو میں نے فیس کرنا ہے، اور میں اس میں سے انشاءاللہ ضرور نکل جاؤں گا۔ عزت اور ذلت یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ انسان کے اس دنیا کے اندر سب سے بڑے خوف کیا ہوتے ہیں؟ کسی انسان، یہ کہا کہ آپ کا باس ہے یا آپ سے بڑا ہے، آپ کو اس کا خوف ہوتا ہے کہ کہیں وہ آپ کی بے عزت نہ کر دے۔ انسان کو اپنے رزق کے چلے جانے کا، رزق کے تنگ ہو جانے کا خوف ہوتا ہے۔ انسان کی جاب چلی جائے، انسان کو اس کے جاب انسیکیورٹی ہوتی ہے، اس کا خوف ہوتا ہے۔ اگر آپ شادی شدہ، آپ کے بچے ہیں تو خدا نہ خواستہ آپ کے بچے کو کچھ ہو جائے تو یہ انسان کا بہت بڑا زندگی کا خوف ہوتا ہے۔ کسی شے کے کھو جانے کا، کوئی پیارا، کسی سے آپ محبت کرتے ہیں، وہ آپ کی زندگی میں آپ کو چھوڑ کے جانا چلا جائے، آپ اسے کھو نہ دیں، یہ ایک زندگی کا خوف ہے۔ اس کے علاوہ لوگ کیا کہیں گے، انفارچونیٹلی یہ سب سے بڑا خوف ہے کہ کوئی جو ہمیں کوئی بڑا کام کرنے سے جو ہے ریسٹرکٹ کرتا ہے، وہ روکتا ہے کہ اگر میں نے یہ کام کیا تو ہم پہلے سے یعنی کہ زیوم کر لیتے ہیں اپنے دماغ کے اندر، سیلف ازمپشن ہماری ہوتی ہے، یار اگر میں یہ کروں گا تو دنیا کیا کہے گی، لوگ کیا کہیں گے کہ یہ تم نے کیا کر دیا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو کبھی، یعنی کہ نہ آپ آؤٹ آف دا باکس سوچ سکتے ہیں، اور نہ کہ آپ بڑا کام کرنے کی آپ میں سخت پیدا ہو سکتی ہے۔ جب تک آپ ان فیئرس کے اوپر قابو نہیں پائیں گے تب تک آپ زندگی میں آگے نہیں نکل سکتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن پاک کے اندر، اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ جو کہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ ایک المیہ ہے کہ ہم لوگ قرآن پاک کو صرف عربی کی حد تک پڑھتے ہیں، ثواب کی حد تک، یعنی کہ قرآن پاک پڑھنے کا جو ہے وہ صرف ثواب ملے گا اس کی عربک پڑھ لی، کیونکہ عربی ہماری مادری زبان نہیں ہے، ہماری مادری زبان اردو ہے۔ تو قرآن مجید کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اس کو سیکھنے کے لیے، اس کو سمجھنے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہ رہا ہے، کیا وے آف لائف اللہ تعالیٰ نے ہمیں ڈیفائن کیا ہے، کیا گائیڈنگ پرنسپل اس نے بتائے ہیں، ان کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم قرآن پاک کا ترجمہ و تفسیر پڑھیں اپنی زبان کے اندر۔ اگر آپ انگلش کے اندر ایزی سمجھتے ہیں تو آپ انگلش میں پڑھ لیں، لیکن عربک سب سے پہلے ضروری بات تو یہ ہے کہ ہمیں عربی سیکھنی چاہیے۔ لیکن ظاہری بات ہے، ہمارے پاس، ہم اپنی زندگی کے اندر مشکلات کے میں اور زندگی کی مصروفیت کے اندر اتنے ہم مگن ہوتے ہیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں نکل پاتا کہ ہم دوبارہ سے ایک عربک زبان جو ہے اس کو ہم دوبارہ نئے سرے سے سیکھنا شروع کر دیں۔ لیکن کم از کم ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ہم عربی زبان کی بجائے اس کو اردو کے اندر جو ہے، جو ترجمہ تفسیر ہے، اس اردو کو تو پڑھیں، اس کو تو لازمی، اس کو یعنی کہ اس پہ عمل کریں۔ ہم عمل تبھی کر سکتے ہیں جب ہمیں اس کی بیسک چیزیں جب اپنی زبان کے اندر سمجھ آ جائیں گی، جب ہم یہ سیکھ لیں گے کہ قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے۔ جب ترجمے کے ساتھ آپ قرآن مجید کو پڑھیں گے، اس پہ عمل کرنا شروع کریں گے، تب یقین مانیں آپ کی زندگی، آپ کا زندگی کو جس طریقے سے جس نظر سے دیکھتے ہیں، وہ آپ کی زندگی کو دیکھنے کا ایک آل ٹوگیدر آپ کا نظریہ چینج ہو جائے گا زندگی کے بارے میں۔ اور جو چھوٹی موٹی مشکلات آپ کی زندگی میں ڈیلی روٹین میں آتی ہیں، جس پہ آپ مایوس ہو جاتے ہیں، اگر اللہ کی ذات کے ساتھ آپ کا تعلق مضبوط ہو گیا، اللہ پہ پختہ ایمان ہو گیا آپ کا، تو آپ ان تکلیفوں کو تکلیف سمجھیں گے ہی نہیں، ان پریشانیوں سے بڑے دل کے ساتھ ان کو فیس کریں گے اور ان میں سے نکل جائیں گے۔ یہ جو میں بات یہاں پہ کوٹ کرنے لگا ہوں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، اس کا مفہوم میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو لوگ مجھ پر ایمان لے آئے، میں ان کے خوف دور کر دیتا ہوں۔ یعنی کہ جس کا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ پختہ ایمان ہو گیا، اس کی زندگی میں جتنے بھی خوف جن کا میں نے ذکر کیا ہے، ہماری زندگی میں جس طرح کے بھی خوف ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان خوف سے، ان تمام خوف سے اور تکلیفوں سے آپ کو نکال لے گا، آٹومیٹکلی آپ اس میں سے نکل جائیں گے، بشرطے کہ آپ کا کنیکشن اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ اگر مضبوط ہے تو۔ اور آخر میں یہ بات کروں گا کہ زندگی میں اپنی زندگی، تمام لوگ اپنی زندگی میں سے کاش کا لفظ جو ہے اس کو نکال دیں، کہ کاش میں یہ کرتا تو یہ ہو جاتا، کاش وہ میرے ساتھ اس طرح نہ کرتا، کاش یہ ہو جاتا، کاش وہ ہو جاتا، کیونکہ کاش کا جو لفظ ہے یہ شیطان کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ اس کے ذریعے سے وہ مومن مرد کو، مومن عورت، مومن انسان کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں بدگمان کر دیتا ہے۔ تو اس کاش کو، مسلمان ہونے کے ناطے ہماری زندگی میں کوئی کاش نہیں ہے، اس لفظ کا ہماری زندگی میں کسی قسم کا کوئی رول نہیں ہے۔ اب یہ اپنے دماغ کو اور اپنے دل کو سمجھا لیں کہ زندگی میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ کی رضا سے ہو رہا ہے، اللہ نہ چاہتا تو یہ کبھی نہ ہوتا۔ میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی، نیک نیتی کے ساتھ کام کیا، لیکن اس کے بعد ڈیزائرڈ رزلٹ نہیں ملا، تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں اللہ کی طرف سے کوئی بہتری ہوگی۔ اللہ پر اگر آپ توکل آپ کا مضبوط ہے تو یقین مانیں کہ زندگی کے اندر سے بہت سے جو خوف ہوتے ہیں، جو ہمارے فیئرز ہوتے ہیں، جو ہم نے خود سے پالے ہوتے ہیں، وہ سب ختم ہو جائیں گے۔ میری باتیں سننے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔